अस्सलाम वालेकुम। उलमाए किराम की नई और लाइव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين صلوات هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أُوتِي صلوات اللهم صل على الصلاة والسلام على رسوله المصدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلوات وآله الطيبين الطاهرين الغر الميامين أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى صلوات سب تو پہلے دعا ہے کہ خالق لم يزل صدقہ البیت اطہار دا اے بانیان دی کاوش کوشش اللہ عبادت شمار ملک عبدالستار صاحب اور ملک فیاض صاحب دے اللہ توفیقات خیر چیزا قرآن و عطرت دا صدقہ اور ملک عبدالستار صاحب دے بھائی مرحوم والد مرحوم دے اللہ درجات بلند ملک فیاض صاحب دے جتنی مرحوم یا حاضرین دے بانیان دے انہاں دو ملک صاحبان دے جتنی حق دار دنیا کو چھوڑ گئے اللہ انہاں دے مراحل برزخ آسان فرما مومنین مومنات جڑے تشریف گھننا انہاں دے شرکت کو عبادت شمار آخری دعا ہے کہ مالک لم یزل جس دور جسا زندگی گزرنے پیوں اوکھا دور ظالم خوش مظلوم چپے این دور سڑے وارث دے ظہور تاجیل فرما جیڑے بندے چاندوں کے دوئیں قبول تھی وجن اوے رالت سلوات دی تلاوت فرما میں اللہ دے قرآن جو لوت رہے آیتاں تو سنے نا اتنے تک قبلہ صحیح آوے سن اللہ دے نبی نکم میں ہدایت درستہ دکھاونا ہدایت میں اللہ دی ذمہ داری ہے جائے کو لے وہاں جائے کو نہ لے باقی اندی ڈیوٹی کیا ہے رستہ دکھاونا کوئی مننے تامی رستہ دکھاؤ کوئی نہ مننے تامی رستہ دکھاؤ
وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى اللہ دے میں چاہاں تو ہر کہیں کو ہدایت تے جمع چکراں وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ ایک بندہ ہی جاہل نہ رہے تے مالک تے ہدایت دیندا کیوں نہیں اللہ دے جہلے انہیں کو ہدایت حاصل کرن دا شوق ہی نہیں میں کوئی انہیں دا محتاج ہوں ایک بندے کو شوق ہی نہیں دلچسپی نہیں نماز پڑھو وہ آدھے میں کوئی شوق ہی نہیں تست مرسی نہیں ہوتا حدیث قدسی دے وچ جڑا خالق ارشاد فرمائے تو آڑی زبان دے وچ میں ہوں میں ترجمہ کرے دا بتری ہی پرسنٹ اگر بندہ خود شوق پیدا کرے تو 70% آدھے وقت میں تیری مدد کرے سا ہیں تیری دلچسپی نہیں پی ایس ایل دا میچ ہوئے تو بندہ 3 گھنٹے وقف کر دیں دے قرآن پڑھن واسطے 10 منٹ ہی نہیں نکل دے کنے کو سمجھ آندی پی او بولے دے پھر کنے کو نہیں سمجھ آندی پی او یا سمجھن دی کوشش کرے دے پھر یا سوچے دے پھر بیجا تقریر آئی ہے اندر میرا بھرا مائی تھے کوئی تو اگو تڑپاتے تے بلواتے تے الجھاتے نہیں لگا ہوئے نا کیونکہ میں عبادت سمجھتا ہر کوئی عبادت سمجھتے سے میں نہیں سمجھتا میرے گال کرنا مقصد ہے کہ میرے ذمہ داری جڑی اللہ نے لاتی ہو ہے کہ قوم تک جتنا ہو سکتا ہی قرآن پوجا جڑے وصول کرنا نیت نال بیٹھو ایک دفعہ تو سمجھ سلوات پڑھو میرا مہربان اللہ آدھے انک لا تہدی من احببت ولیکن اللہ یہدی من یشاء ضروری نہیں میرا حبیب کہ جین تو محبت کرے وہ ہدایت بھی تھی وجہ ہدایتوں کو تھی زیجے کو میں پسند کرے سا تے پسند میں ہوں کرے سا جے کو ہدایت حاصل کرندہ شوق اسے سائیں سکے چاچے کو ادھرا تیلے اٹھی تے آدھا رہ گئے تو میرے سامنے کلمہ پڑھ چا میں محمد تے کو جنت گھنا دے سا اون نہیں پڑھیا اون کو دلچسپی نہیں رسول آکھا رہ گئے آدھا رہ گئے اون ہدایت دیتی نہیں تو انہیں چاچے یہ تو ہوئے پیا جلے شوق نہ تھوڑا جیا شوق پیدا تھی گے وقت رنگ دا کالا زبان دا چچڑا او ایڈی ہدایت دیتی ہے جو محمد کنو اخوائز جو اسلام دا پہلا مؤذن بنا گیا ہاں شوق پیدا کرو ہدایت حاصل کرن دا ایسا کیا کریں دوجے واسطے ایسا مفتی ہیں آپ کو بھول گئے گھر بیٹھا ہو سی تو جناب مجتہد بنیا بیٹھا ہو سی پتر کو چھکی دے سی نماز پڑھی ہے فلانا اونچا نہ بول آپ ایک نماز ہی نہیں پڑھ میرا مہربانا سویرے کنو لات شام تک دوجھے دے عیب تلاش نہ کر کڑھیں ای ہوئی چیک کی تے جڑے عیبے تے میں تنقید بیٹھا کرے نہ اوہ عیب کی نہیں میرے اندر تا نہیں اپنے آپ کو ایسا بھول گئے ہیں اے بہانہ کوئی نہیں بنا سکتا کہ ساڑے واسطے ہدایت دا سامان کائیں کوئی نہیں بہانہ بنا سکتا البتہ ایک آج کل ساڑھے ممبر دے ہوتے بہت بڑا مسئلہ انہا میں ایک حال میں تنقید جو کر کی تھی وجہ تھی ہیں بس گل جھائی وجہ تھی انہا حال نہ نسا کوئی فائدہ کہیں نہیں میں تنقید چھوڑ دینا ہوں تو کو پہلے حال نسے قوم کو جوڑو تروڑو نہیں سون زاکری سون عالمی سون ہر کہیں کو سون لیکن جلے گھر والا ہوئے جلی گال تے ڈاؤٹ ہوئی بھامے ذاکر دی ہوئے بھامے عالم دی ہوئے
قرآن چا کھولیا کر ہوں گال کو قرآن تا ملایا کر قرآن نال مل ونے تا دل دی زینت چا بنا جے قرآن نال نہ ملے تا ہوں گال تے لعنت کر سن دے پئے ہوشی ہو لیکن قرآن نال کدا ملے سے جے قرآن ہم سے تھا شہی صاحب قرآن کی ویسی ہاں پہ صاحب کیا کرو تو یہ بری کیا جنگا لی نہ کی جنگا تو سیدھی سیدھی مجلس پڑھی کر پلانا بندہ نے ٹھیک ہے مجلس پڑھ دی کل لوگ نے کار کہنا یہ اج کار ہے تو ہی وہ پڑھے آتا تو ہی تے دعوتا تھی میں نا اکل دا علاج کر تیرے ہی مشور نال میں محمد و آل محمد دین کو چھوڑنے ہوں باقی رہ گیا بری کیے بری کیا ساکو نہ نشیا کر اتنے کچھ سپرے ہی نے نہ یاد تھی وے نہ نہیں یاد تھی نے تو شرائے تے وضو یاد نہیں تھی نے فکر کر میرا بھرا وڈے وڈے بندے دنیا چھوڑ گئے جنہاں کو کل منہ دیکھن واسطے ترائے ترائے گھنٹے دنیا انتظار کھڑ دی اج قبریں ستے پن فاتحہ کوئی نہیں پڑھتا اللہ دے قرآن اچ غور کر جے حق و باطل دی تمیز سکھنا چاہنے تھا اپنے بالے کو قرآن پڑھا باقی رہ گیا روٹی ٹکر دی خاطر بندے دین وچینے پائیں میرا مہربان اپنے اتے رحم کر او تتے کو ہدایت دی ذمہ داری ہوں تیرے اتے لاتی ہے اور حدیث کچھ سی چاہ دے ہون جو میں تو گناہ کرے تے میں روٹی چا بند کرا اے میری شان دے خلاف ہکے خطے دے وچ موسیٰ ہی رہ دے فراؤن ہی رہ دے موسیٰ آدے خدا وعدہو لا شریک فراؤن آدے او نہیں میں آن وعدے خدا او ہے وعدے میں آن 400 سال تھی گئے ایک اللہ نہ مبلغے بھی اللہ نہ مخالف ہے 400 سال دے وچ نہ مبلغ دی روٹی بند کی تھی نہ مخالف دی روٹی بند کی سن دے پائے ہو دیندہ رہے گے روٹی یا نہیں ساڑا خیال کیا ہے 14 سی بڑے راضی ہیں نہیں تھے کیوں ماشاءاللہ بڑے کوٹھیا شوٹھیا بنگلے شنگلے اے ڈٹھے ہی جو جڑے بنگلے بڑھائے نے حرام ہے حلال ہے اخیر تھک تھے حضرت موسیٰ آکھے 400 سال تھی کہ میں ان تھک پیا میں سمجھے دے موجزے دکھائیں سمجھائیں نہیں سمجھتا نہ مراد ہتھو بے لوگ کو بگڑیں دا پہ اللہ آکھے تھے میں کو کیا حدی وہ آکھے تھے کوئی ہو کو جانا ہے جو مریں دا کیوں نہیں وہ تھکے نا آواز قدرت موسیٰ ہونی نال تھک پہیں سنو شیعہ سنو کیا کھی والا ڈاسو آکھے مریں دا کیوں نہیں اب آج قدرت موسیٰ ایدھی جلدی جو کریں نہ پائے میں جلدی تتا کرنا جو میں کو خطرہ ہوئے جو کنہی بھاج نہ بنجھے ایک کمزور ہے بچارہ بھجی سہی تا کنے میں سے مالک تولائی دیر کیوں کریں نہ پائے موسیٰ دیر ہی واسطے کریں نہ پائے جہاں انتظار ہے جہاں جو مطا توبہ جا کریں نہ پائے علی کو مولا کو امام تے معصوم منن والے میں تہاڈے تے ایک سوال کرے نا جڑا فرعون جیسے لانتی واسطے توبہ دی انتظار کرے دے ساکو توبہ دی مہلت نہ دے سی مجلس سے مظلوم انقلاب دنا ہے میرا بھرا اللہ نے کچھ قرآن وچ سوال کیتے ساڈے اوتے ہر بندہ ان دا جواب میں کو نہ دے وے اللہ کو جواب دے وہ سوال سنا وچا ناراض نہ تھی ہو پہلا سوال تا ہے جے ویلے بندے کو بھرا چھوڑ وینن پتر چھوڑ وینن ہمسائے رشتہ دار چھوڑ وینن تے بندہ جانوا تے متھا رکھ تے پریشان تھیا بیٹھا ہوں دے
جو کل سارے مل دے ہیں آج علیدہ بلیدہ ہی کوئی نہیں ہوں علی خالق دی آواز ہم دیئے علی صلاح بے کافن عبدا پریشان جو تھا بیٹھی چھوڑ گئے تک کیا تھی پیا میں اللہ تیرے واسطے کافی نہیں تھک دے ہوئے تو تسا کہلے میں کافی ہاں وقت کیوں پریشان جائیں ویلے انسان گناہ پیا کریں دا ہوندے اتھا اللہ ایک سوال کریں علم یا علم بے ان اللہ یرا اللہ فرمین دے میں جو گناہ میرے سامنے جو کریں دا پہی اتنا اندھا تھی کہ میں تے کنے ہدا نہیں پیا کڑے پیو پترے کو آدھا نہیں جو میں ہی دہدہ کھڑا ہوں تو ہی حکم کھڑا کرے نہ ہوئے آدھا نہیں پیو اللہ دے میں ہی دہدہ کھڑا ہوں ولا انہا فرمانی کرے نہ پائے وقت بیا سوال کرے دے افلا تتذکرون او نصیحت کیوں نہیں میں حاصل کرے دے سلوات دی تلاوت فرماؤ سارے ملتے اچھے آواز خالق لم یزل نے یاد نہ گل بھولتا نہیں میں گئے انسان دی ایک شکایت بھی کیتی ہے اللہ نے ایک انسان کو علامہ دیتے گلہ دیتے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ذُرٌ دَعَانَ عَلِ جَمْبِهِ اَوْ قَائِدًا اَوْ قَائِمًا اللہ دے جنہیں ڈکھا تھی ونجھے پریشان تھی ونجھے اٹھ دیں باہ دیں پھر دیں ٹور دیں میں کوئی یاد کریں دے فَلَمَّا قَشَفْنَا عَنُوْ ذُرَّهُ مَرَّا قَعَلَّمْ يَدْعُنَا إِلَىٰ ذُرِّ مَسَّا جنہیں ڈکھے ٹائم میں کوئی یاد کریں دے میں ہوں دی مشکل حال چکران تے سوکھا تھی ونجھے ولی صاحب تو پہلے مخالفاتی میں نہیں کریں شکر کر اللہ فرمینے میرے نعمتیں دا میرا مہربان کوشش کی تھی کر اللہ دی مخالفت نہ کرے ترائے چیزیں گناہ کرویں دیں شیعہ مولا امیر المومنین دے منانا لے ہو ترائے چیزیں گناہ کرویں دیں ایک جوانی ایک تنہائی تے ایک حسن بیٹھے ہو
ਅਸਨੈਨ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਮੌਲਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਘਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀ? ਸਹੀ ਫਰਮਾਏ, ਜਿਹਦੀ ਤਨਹਾਈ ਪਾਕ। ਇਹ ਤ੍ਰਈਏ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਜਵਾਨੀ, ਹੁਸਨ ਤੇ ਤਨਹਾਈ, ਇਹ ਤ੍ਰਈਏ ਇਕੱਠਿਆਂ ਥੀ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੋ। ਜਵਾਨੀ ਵੀ ਹੈ, ਹੁਸਨ ਦੀ ਵੀ ਇੰਤਹਾ ਆਈ। ਵਰਾਵਦਤ ਉਲਤੀ ਹੁਆ ਫੀ ਬੈਤਿਹਾ ਨਫਸਹੀ ਵਕੱਲਕਤ ਲਬਵਾਬ। ਸੱਤ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਹਨ ਤੇ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਨੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਦੁਪੱਟਾ ਲਾ ਤੇ ਪੱਥਰ ਤੇ ਸੱਟੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਪੁੱਛੇ ਕਿਆ ਕੀਤੇ ਹੋ? ਕਿ ਮੈਂ ਝੁਕਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੇ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਗੁਨਾਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ? ਡੇ ਕਿਆ ਦਿਨ ਬੁੱਢ ਤੇ ਮਰ ਵੰਜ, ਤੂੰ ਪੱਥਰ ਕਨੋਂ ਡਰਦੀ ਪਈ? ਮੈਂ ਉਹ ਕਨੋਂ ਨਾ ਡਰਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਹ ਰੱਗ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮੋਹਤਰਮ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਉਹ ਤਕਰੀਰ ਆਮਦਨ ਕਿ ਤੂੰ ਛੱਤ ਨਾਲ ਲੱਗ ਵਜੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੇ ਕੋਈ ਬਹੁ ਕੰਮ ਲੋਕ ਕਰਨ। ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਤਮਾਚਾ ਲੱਗਦਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਪਿਉ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਿਆਮਤ ਅਲਜਾੜਿਆ ਦਾ ਖੜਾ ਉਸੀ ਲੋ ਯਫਤਦੀ ਮੈਂ ਨਾਜ਼ਾ ਬੇ ਯੋਮ ਐਜ਼ਮ ਬੇ ਬਨੀ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਹੀ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਦੋਜ਼ਖ ਖੇ ਛਾਚਾ ਬੇ ਕੋ ਬਚਾ ਗਏ। ਵੋ ਸਾਹਿਬਤ ਹੀ ਵਾ ਬਨੀ, ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਕੋ ਸੱਟ ਚਾ, ਮੇਰੇ ਭੀਰਾਵੇਂ ਕੋ ਸੱਟ ਚਾ ਜਹਾਨਾਮੇ ਚ। ਬੇਮਾਨ ਫਿਲਾਂ ਦੇ ਜਮੀਆ, ਜਿਤਨੀ ਮਖਲੂਕ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਸਾਰੀ ਕੁਝ ਜਹਾਨਾਂ ਮੇ ਸੱਟ, ਮੇ ਕੋ ਬਚਾ। ਖਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਮਸੀ ਕੱਲਾ ਇਨਹਾ ਲਜ਼ਾ ਨਜ਼ਾਤ ਲਿਸ਼ਵਾ। ਬਈ ਤੇ ਕੋ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹਮ ਜੋ ਬੰਦਗੀ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੀ, ਤੂੰ ਸਰਕਸ਼ ਰਹੇਂਗੇ, ਤੂੰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਾ ਆਵੇ ਸਮਝਦਾ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਥੀਂਦਾ ਆਵੇਂ। ਹੁਣ ਤੇ ਕੋ ਐਸੀ ਜਹਾਨਾਂ ਮੇ ਸੱਟੇ ਸਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰਾ ਚਮੜਾ ਹੀ ਉਧੜੇ ਸੀ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰੇ, ਕੰਮ ਲੋਕ ਕਰੇ। ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਆਪਣੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰ ਮੇਰਾ ਭਰਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਪਤਾ ਤੂੰ ਸਮਝੇ ਜਮੀ ਜਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਪਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸੀ ਵਜਾਂ ਜੋ ਇਨਸਾਨ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਬੇਦਾਰ ਜੇ ਨਿੰਦਰਾ ਆਉਂਦਾ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਛੋੜ ਦੇਣਾ। ਸਲਵਾਰ ਤੇ ਗੁੱਚੀ ਪੜੋ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜੀਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਜਾਗਦੇ ਹੀ ਹੋ। ਇਨਸਾਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਉਹ ਵੇਲੇ ਕਰੇਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਸਮਝੇ। ਜ਼ਮੀਨ ਆਏ ਅੱਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆਏ ਨੀ ਤਾਂ ਹੀ ਝੁੱਕ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ 20 ਅਰਬ ਡਾਲਰ ਪਏ ਬੈਂਕ ਚ ਅੱਲਾ ਦੇ ਤਾਂ ਹੀ ਛੁੱਕ। ਬੰਦਾ ਦੇ ਜਲੇ ਇਤਨੀ ਪੈਸੇ ਨੀ, ਇਤਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆ, ਇਤਨੀ ਰਿਆਇਆ, ਇਤਨੀ ਨੌਕਰ ਹੈ, ਵਲਾ ਕਿਉਂ ਝੁੱਕਾਂ? ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਦਾਦਾ ਜੋ ਧੁੱਕ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਜਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੁਹਤਾਜ ਹੈ, ਬੇਨਿਆਜ਼ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮੈਂ ਆ। ਮੁਹਤਾਜ, ਮੁਹਤਾਜੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਕਿਉਂ ਇਖਤਲਾਫਾਤ ਜ਼ਿਆਦਾ? ਪੈਸੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਢੇਰ ਨੂੰ ਆਦੇ ਦੀਨ ਉਹ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਆਖ। ਮੈਂ ਹੂੰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਸਾਹ, ਦੀਨ ਕੋ ਛੋੜੋ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰੇ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਜੋ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦੇ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਡਿੱਠਾ ਕਰ, ਜੋ ਮੇਰੇ ਕੋ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦੇ ਇਹ ਡਿੱਠਾ ਕਰ, ਜੇ ਕੋ ਮੈਂ ਸੱਡੀ ਖੜਾ ਇਹ 14 ਕੋ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦੇ। ਜਿਹਦਾ ਹੱਕ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਾ ਵੀ ਆਵੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਜੋ ਅਸਾਂ ਕੌਮ ਕੋ ਹੱਕ ਆਦੇ ਪਿਓ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਕੌਮ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵਜੇ ਤੇ ਦਾਦ ਨਾ ਨਵੇਂ, ਸਮਝੋ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੱਕ। ਵਾਹ, ਹੌਲੇ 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 ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲਿਆ। ਯਾਰ ਅਫਲਾ ਯਾਲਮ ਇਜ਼ਾ ਬੁਸਿਰਾ ਮਾ ਫਿਲ ਕਬੂਰ। ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਸਵਾਲ ਪਿਆ ਦੱਸੇਂਦਾ, ਕੁਰਾਨਾ ਤੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਜਦੋਂ ਤੇ ਕੋਈ ਕਬਰੀ ਚ ਉਠਾਇਆ ਵੇ ਸੀ?
وہ اس سے لما فی صدور جڑا کوئی تیرے سینے چو سی سارا باہر آ جائے۔ اذا شمس کویرا تو ڈیں یاد کر جد چند دی روشنی ختم تھی ویسی ویز نجوم ان قدرت ستارے ترٹ ڈھائے ویسن ویزل جبال سویرت پہاڑ بھجسن ویزل بہار سجرت دریاواں پانی دی جات بھا ہوسی۔ ویزل موہودا تو سوئلت بے ائی زمبن کو تلت بچی کو نو پوچھا وے سی تے کو کیوں زندہ دفن کر دیتا گے کتھے نو ظالم پکڑ تے پیش کرو میں اللہ انہاں کو حساب گھنا۔ ویزل جہیم سوئلت جہنم بھڑکا دیتی وے سی ویزل جنت ازلفت جنت قریب کر دیتی وے سی ویزل صحف نوشرت جیڑا کچھ دنیا تے کرے دا رہ گئے وہ کرتوت کھول تے تیرے اکھی نے سامنے رکھ دیتے وے سن اور خالق اعلان کرے سی اقرا کتاب کفا بے نفسک اج ایا کتاب پڑھ جیڑی دنیا تے کرے دا رہ گئے وہ کچھ لکھیا پے میں او فرشتے بھیجیان ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب نتیج جیڑے تیرے لفظ با لفظ ترتیب نال لکھ دے رہ گئے اجو تم کتاب پڑھ وکلا الزام انسان الزم نہ ہو طائرہ تیرے نام یا مال دا گلے دا ہار بنا تے تیرے گلے چسٹے سن اوے لے ہر شے فنا ہوسی تو ہی فنا ہوسی زمین فنا ہوسی ہر شے فنا ہوسی اوے لے ہر شے جلے تباہ تھی ویسی خالق دی آواز اسی او بے وعدہ مال کھاون والے او غریب کو غریب سمجھتے ہوندی عزت تے حملہ کرن والا او یتیماں دے مال کو ہڑپ کرن والے دسو الیمن الملک الیوم بادشاہی تواڈی ہے یا میری ہے دسو ہن بادشاہی کہندی او جلے نام یا مال مل سی سلوات پڑھ دو جائے کچھ آواز ایک دو آواز بھی تلاوت فرماؤ سلوات ایک قرآن دیا او مظلوم آئے تن جنہیں کم لوگ پڑھتے ہر کوئی ہوئے پڑھ دے جنہیں ہوتے تو سندھا دی دے ہوتے پیسے ہی گیا یہ ہے نا سی بندے کو ہاں گال کرو جنہیں لال بندہ خوش تھی ہو جائے ان جو بندے کو گناہ سامنے دے ذرا ہو جائے کہ نہیں مولوی کو سننا ہی نہ آئے این کر میرا مہربان اپنی اصلاح کر تو جتھے ہی ونجے ہوندی حکومت تو باہر نہیں نکل سکتا۔ آج ہی موقع ہے آج ہی من گھن آج ہی سمجھ ون آج ہی سمجھل ون باقی رہ گیا مسئلہ بھی تو ہوں آکھے جو کوئی بندہ آکھے جو دشمن علی ہے تو فلانا دوست ہے ہوں لوگ پاگل نہیں ہوں لوگ سمجھدار تھے گے اگے تے جہاں کیا پھے کیا چل وے جہاں ہوں اگے تو ڈاڑھی منا تے ناوے لوگ تے کو سن دے ہن ہوں تا منا تے آ پتہ لگو تے کیا سمجھے جو علماء کرام نے جڑی محنت کی تھی انہا اثر ہی کوئی نہیں حق کے تاثیر ہوں والا کیا تھی گے اگے امام کوٹ بھنگو ہو جان چرسو ہو جان ناراض تو نہیں تھی پائے اگے سارا کچھ دورے سوٹے جڑا علماء دسے بھی شریعت رسول اج مرو بھنگ حرام نے چرس حرام نے تے ہن لوگ سمجھدار تھی گن ہن پیسے سہی تا اپنے گھر ونج مرت پیسے حسین دے گھر چرس دا جوڑ ہی نہیں ولا آدھے جو مولوی دے نیڑے نہ لگا ہے مولوی دشمن نے تیرا دشمن ہے جڑا بس تو جڑے بچے جان تے تو تا ہوندی گھر ہی کہنا ہوندا ایو مولوی صاحب تا ہوندا جڑا سویرے مسجد وچ باہر تے بال کوادا بیٹھا ہوندے پڑھ میرا پتر اللہ ہے کے پنج تن پاک پانچ امام 12 مظلوم 14 حسین دی ماں حق تے آئی اے دشمن ہے تیرا عقل کر میرا بھرا کیڑے لگا گئے پیسے کماون دا شوق ہے بڑے بڑے تاجر ہیں لوگ کپڑے دے کاروبار کرتے ارب پتی ہیں حسین دے ذکر تجارت کیوں کرے ان کاروبار کر نیٹ جڑے لوگ استعمال کریں دن وہ چیک کرو ہاں کتنا اجانی میرا مولا علی مظلوم ہے ہونی لوگوں کو تکلیف ہے جو ولایت دا چرچا کیوں کیا ہوں ولایت وہاں پیش چکی تھی جتھا مندے راضی ہوئے
ایک جو دین کن غافل بندہ دنیا دار ہے تھوڑا جاتے پیسے الہائی تے ہوا کہ میرا دل آدے جو علی کو اللہ جا منا ہوا کہ من مائی تیرے نالا لیکن پیسے تھوڑے جو میں کنے و خدا ہدایت دے وی و خدا بچے نال آباد رکھی کچھ لوگ میرے مولا کو اتنا گھٹائے جو انہ لوگوں نال وج مقابلہ کروائے نے جڑے جوڑ دے نا تے انہیں اتنا ودھائے جو اللہ نال وج رلائے دے کہ علی دی فضیلت واسطے اتنا کافی نہیں جو کائنات اپنے گھر وچ جمی ہے علی اللہ دے گھر وچ پیدا تھا یا تو انہیں نال ونج علی کو رلائی جنہیں دے جمعن دا پتہ ہی نہیں جو پتہ نہیں کیڑے چوک تے جو ولایت امیر المومنین دا جڑا تو تعارف ادا کرے نے اپنی مرضی نال نہ کرا رسول کو پوچھ تے تعارف کرا جو رسول نے غدیر دے موقع تے علی دے بارے آکھا کیا ہے کیا ولایت تو ہے جنہیں اتے داد ریتی ونجے ولایت داد دی محتاج نہیں ایک جملہ ولایت دسا جا ٹھیک ہے اتنا ہی بول پو تاری مہربانی ہے قرآن دی قسم میں ہوں نبی تو نہیں میں دعویٰ بیٹھا کرا میں نبی ساڈا ایک شعبہ ہی کوئے البتہ سا طالب علم میں ضرور آن دین دا جنہ نوح نبی تبلیغ کرے دا لوگ نیاز کا انام نے دا دینا نے تو آج مہربانی جو لبا ہے تکیو بیٹا مہربان میں کو ممبر حسین دی عزت دی قسم چاہتے پیا دا ولایت علی ابن ابی طالب دوستی نہیں مت تے کوئی غلط پٹی پڑھاوے جو علی تیرا یار ہے تے دوست ہے بس دوستی لاگن علی تیرا ایسا حاکم بنا تے نبی گئے جدی اطاعت نہ کرے سے تے نمازاں تے منہ تے ماریا وچ جدی اطاعت ساڈے اُتے ایویں واجب ہے جیے پنج ٹائم دی نماز واجب علی دی ولایت یعنی علی دی حکومت اچھا میں تو ساڈے سو میرے بھرا و بزرگو اگر دل وچ علی دی حکومت ہوے بندہ شیطان دے آکھے لگ دے دل انسان دے کتنی ہے پھر ہلے تو چپ بیٹھے تو دے اندر دل ہے ہی کوئی نہ میرے فارسی تے نام پوچھا کتنی دل ہیں تواڈے ایک یا دو ایک دلے تول ایک دلے ایک شاعر آئے سکتے یا گناہ نجس ہیں یا پاک ہیں تے دل تے آوانجے تے دل نجس ہوئے سی یا پاک رہا سی جے ولایت آوانجے دل دے بس جے ولایت علی دل لے جرا سی جنہ گناہ کار کھڑے سمجھے دل ہون ولایت تو خالی اور جڑا کچھ نیک ہے جڑے بندے نیک ہیں یا عقیدے دے اُتے اس ٹائم پکے کھڑے ہیں وہ بھی خوش نہ تھی وے کوئی پتہ نہیں کس ٹائم وہ ملعون پٹڑی تو لہا چھوڑے خوش اسلے تھی میں جڑا ملک الموت روح قبض کرے تے فرشتے سوال پوچھن آوین تے توحید دا عقیدہ دسے نے لغزش ہی نہ آوے اسلے خوش تھی میں خاتمہ بل ایمان جدا تھی ونے ہوں ہلے خوش تھی میں ورنہ وڈے وڈے بندے پٹڑی تو لائیں گے خدا دی قسم ہے کت کیسے سونے نوکران علی ابن ابی طالب دے محبت جو کتی ہے نیولا محبت چھوڑی نینے درود پڑھو نا ایک خاندان علی دے میرے بعد قبلہ ہوری پڑھ سے جلے آس اندر میں تواری جان چھوڑے سے مستند روایت دے وچے کہ کھجوراں دے وچے دا بیٹھے کائنات دا شہن شاہ خوٹ ہو رہا ہے میسا میں علم امامت جان نال جان دے دیکھ بکھ لگی وہاں تو روٹی کھاوا ہے تے میسا پوچھے جو تسا میں ہی تھا ہی باہنا تیرے پنڈو بچے دا میں زمینیاں کیا جیسی تو ساں میں زمینیاں کیا ٹھیک ہے تشریف رکھو بک واقعہ میں لگی حجت جو ہے پیار جو ہے
अली बहरे मीसम टुर पे फकीर आगे वहां किसी कशा दे दो। अली फरमाए जाहिल अल्लाह जिहाड़ा पैदा ही नहीं किया जना कोई कई शाय मंगे ते अली ना करे। यार मैं तो बुलवा वाले आवना तो तुझे छत तो पार लगा वरना तो कल वापस आवना। लेकिन मैं चाहना जो इन बिरादरान ने प्रोग्राम बनाए चलो कोई चीज तक दस दे हो ही नहीं सकता जो तुम मेरे नाल बोलो नहीं। लेकिन मेरे मेहरबान हो बोला के मंग वहां किसी ब्याह कशा ना दे पिंडू डो चल। और अली ही नहीं आखिर मुठ भारत जो भी एक है ना अली आखिर जितना मर्जी आ जाग सुभान अल्लाह कायनात कुर्बान करा अली तेरे सखावत। ओई कोई ना फकीर है रुमाल च बिछाए जेड़ा छब्बा रखा सारा पलटे खाली छब्बा छोड़ दिया। अच्छा मौला अस्सलाम वालेकुम ते मैं वेदा पिया ते इन मी समझो आए मैं के वाह छब्बा ही खाली पे मौला ही तशरीफ फरमाए ने हक्कल मार दिया ते मौला खजूरा वेक गाए करीब आता ते मौला सारा दिन धूप ते सड़दा जे इतना जल्दी वेक गए तो रोजाना शफकत की करो है। जुमला सुनाई इलाके वाले मोमनो अली आदन मीसा माज ते जा खजूरा विकई ई रेट नाल जो रेट ही खुद खुदा पिया ले दे बल्कि या जी हां रेट ही खुद खुदा पिया ले दे। मौला खुदा खमदा तक है नहीं कहीं को घिना भी ते नहीं जो रेट पिया लेंदे पर मैं दिन फकीर आया ते हूँ चा मंगे ते मैं चा दी वो साढ़े आगे ता ना हा नहीं जो टुक्कर दिखा तेरे मुंह बल्टी जवंजे साते आके आ जा मौला मेरे बाल इंदा ता देखो हा हैं मैं तो देख सो ये अमामा लहाते अली दे पेरे ते रखते आ दे फकीर को पिंडू नी तीन अमक सा दिया जनाब होने दा कशा न कशा अता करण ते प्रोग्राम थिया बैठे ना जगह है जरा आजन बिल्कुल आज मैं अली कुछ देवन वास्ते तैयार हूं मुस्करा के देवत हसनैन दा वास्ते ही मेहरबानी कर जी मैं ऊ फकीर को खजूरा नी तनी ई गरीब को थोड़ा जिया इल्म ना देंदा या है सही पर मैंने इल्म दे सा लेकिन एक शर्त है क्या बेटे नेड़े थी है। देख मोहब्बत देख मी सब नेड़े थे फरमेंदन होर नेड़े थी सही इंक नो ज्यादा फरमेंदन इतना नेड़े थी जो तेरा सीना मेरे सीने को लगे पता नहीं कितने बंदे जुमला समझ सो जुमला सुनाए जले मी सब दा सीना अली दे सीने नाल जन लगदा वदा या मी सब दी जबान बोल पिए मौला सीने लगन नाल जन पूरा सीना लगा नहीं मफाहीम कुरान याद थी गए। हाय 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 जी ते क्या समझे जो अली आम है मेरे मेहरबान हो अली दा कलाम पढ़ो कुरान दे विच अल्लाह दा कलाम पढ़ो अपनी तरबियत कर बाकी रहेगी रोटी रोटी दे मुताले की दू चार आयता सुन गए क्योंकि मेन मसला है ना जी बंदा भूखा हो तो कुरान याद नहीं थी सुन घिन कुरान दी आयत अल्लाह फरमाते हैं मैं यत्तखिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसब ओए वाजिब ते अमल कर हराम को लो बाचे मैं तेरे वास्ते जन्नत दा इंतजाम कीते रोटी टुक्कर ता मामूली बात है तू इन्हें वाजिब ते अमल कर हराम को लो बाच तेरी रोटी दा इंतजाम उठाऊ करे सा जिथा तेरा अकल ही ना पहुंचे नुस्खा भाई बस टाइम थोड़ा है एक भी नुस्खा अल्लाह दे एक कम तुसा करो मैं तुम्हारी रोटी बधा दस सिर्फ रोटी नहीं जितना नेम तक सो उतने बधा दस
قرآن لامت آگا صاحب بیٹھن لامت تاکید نال قرآن نے آکھے لامت تاکید لائن شکر تم لازید انکم اللہ دے جیڑی شاہ نعمت ملی تکبر نہ کریں تو میرا شکریہ ودھائی آمد دے نعمتہ ودھائی آمد بس میرے سائیں آگے میرے محترم ہیں میں مصائب دے دو چار جملے آدھا دین لاہ دا پائے مصائب تو قبلہ سائیں راج دے سنے سن اچھا میرا مہربان کربلا تو بعد شام تک ہر کوئی قرآن پڑھدا حسین مولا ہی قرآن پڑھ دیا حسین دیا بھینی قرآن پڑھ دیا میں جو بی بی دے مصائب سنے دا جے کو اللہ دو اولادا دیتیا ایک دھی ایک پتر پتر آج 6 مہینے دا دھی آج 4 سال سبحان اللہ جڑا 6 مہینے دا ہوں دا گل چھوٹا تے تیر وڈا جڑے رو پے او سمجھ گئے جڑے نہیں رونے میں تہاڈے کول پوچھدا 6 مہینے دے بال دا چوکھا گل ہوندا تے او ظالم دا پتر جڑا تیر مرے دا او تیر اٹھے مریندا چلو ای جملے تے سنے جڑے ہن تک نہیں رونے جڑا آئی نا 6 مہینے دا ہوندا گل چھوٹا آئی تے تیر تے جڑی 4 سال دی آئی اوندے رخسار چھوٹے ہن تے پیو دے قاتل دا ہاتھ وڈا ہے اجرکم اللہ اللہ جزائے خیر دے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ میں رک گیا اگلا جملہ تیزی نہ نم پڑ سکیا میں کہ مکان دیکھنے میں نے 100 اگلا جملہ سمجھا سی ایڈی کوئی کاوڑ ہانے ایڈی کوئی نفرت ہانے آل محمد نال اللہ کی بچے دا کیڑا قصور ہوندے ایڈی کوئی بغض پھریا ہویا نے کتے دا پتر ایویں جو زور دی چاٹ مارے ہا نا میری سہن دا منہ ہی میں پھر ویندا اے تے حقل مار تے ادی مارے جو ہی تیری اپنی دھی کائے نہیں اجرکم اللہ اجرکم اللہ میں ایک ایک لفظ دا ذمہ دار ہاں شریف ہو میں شام دے وچ نا این بی بی دے بارے اختلاف ہے کو جادن بی بی رکیہ اے نا کو جاد نہیں دنا سکینہ بنت حسین البتہ روزہ ہے حسین بچارے سے بعد پیو دے سینے بغیر سمجھی نہ ہے اچھا دین آلے بیٹھو اللہ مالی نکی نے اللہ انہیں کو درجات بلند کرے لاہور ہے ایک شیر پڑھیا اس بی بی دے بارے انہاں فرمایا جب کبھی سوتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان کوئی تدھیاں اللہ بیٹھا اسی یاد سنو سنو شیر سننا لیو مختلف جین شیر سن دے وے حسین دی دھی دی غربت دا شیر سنو بڑے صغیر دا بہو وڈا عالم ہے او پڑھدا پیا جب کبھی سوتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان جتنا دن زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی آدھی سجاد کیویں سما کئے ویلے میرا منہ رکھ دے اے میرے پیو دے قاتل کو آنکھ مرے دے ہے تو میں کو منہ تے کیوں مرے دے وین وین کر کے دونا اللہ تو جزائے خیر دے سبحان اللہ شام دا ٹائم ہے کشا مانگتے ہو جائے پاس زیادہ لمبے نہ کرے نا ایا بی بی ایت اللہ باقر ملبوبی دی کتاب الوکائے والحوادث انہیں وچ ایت اللہ لکھ دین بھئی کربلا تے شام دے راہ دے وچ انہیں صحیح کٹھی گھر تائیں روسو جے جملے سمجھ آگے صحیح کیویں کڈھیے نے جو علی اکبر دا قاتل چھاتے تے علی اکبر دی پھپیاں ہی نے اینج کر کے دھو بھرا کولا بیٹھی سجاد میں تھک پیاں اے چھوٹا جی درخت کھڑے آکھے تمائی تھائی لازا آکھ لاگی نا سم پائے ستیے پتہ سمجھے جو درخت دی چھاں آئی آیت اللہ لکھتے جو اتنا درخت وڈا ہے جو صرف سر تے چھاں آئی باقی سارا بدن دھوپتے ہیں پر دو وین پر سام
قبلہ زیادہ انتظار نہ کرے نہ میں کو نصیب نہ ہوے مجلس جڑی میں مقابلے تے پڑھا میں عبادت سمجھ پڑھنا انہاں قافلہ ٹور دیتے اتنا جلدی قافلہ ٹورے نے جو ٹور پہ قافلہ تے حسین دی تھی ستی رہی یار دھیا ہر کہیں کو پیارے ہوں جن خدا دی قسم میں اگلی دیوار اپنے گھر فون کیتے میں پترے کو آکھے کیا گھننا ہوں کئی پترہ کے فلانی شاہ گھننا کئیاں کے فلانی شاہ گھننا ہو جڑا دھیا نے پیو بیٹھے ہو جلے میں اپنی چھوٹی دھی نال گال کیتی ہے نا میں کو آدھی کشہ نہ گھننا تو آپ گھر والا دیکھو میں کو دھیا پیارے ہیں حسین دی جو جنگا لے ستی پیے کل ہی سبحان اللہ اللہ جزائے خیر دے ہوئے سبحان ترائے میل بعد لمبے نہ کرا ترائے میل بعد قافلہ کٹھا تھا پہلے منتشر تھی گا ترائے میل بعد جو اٹھ تے گھوڑے سارے کٹھے تھے تے قافلہ ہی کٹھا تھے علی دی دھی پوچھے رباب سکینہ تائیں کنے ہے دعا مگی کر شلا کہیں نہ کوئی ہووے نہیں میرے کول کوئی نہیں کلثوم حسین دی دھی تائیں کنے میرے کول کوئی نہیں آدھی سجاد دینا کو آگ اٹھ روکن میرے غریب بھرا دی دھی رہ گئی ہے ایک میل تک آیت اللہ لکھ دن جو سجاد منتا کریں دا رہے گے شیما رہ دے ساڑے کل ٹائم کوئی نہیں اللہ پر علی دی دھی کوئی تھا جلال ہے آدھی سجاد نہ کر منتا انہا کیا سمجھے میں کوئی غریب ہوں ہون میں نو وائن کریں دا زیادہ لمبے نہ کریں دا دی لہندہ پہ صحیح کو ٹائم دے ماں ہاتھ بدے ہیں ہون جڑے نو وائن کی تنے سڑا ماں پہاڑی پھٹ ویندن قرآن دی قسم ہے حق المار تے آدھی حیوان اور رک ونجو میں پھرا وہاں موہیا جڑے رومن دنی اتنا لائے ہوں اجا علی دی دھی پچھو کوثر عباس حیوانا کوئی گالی کی تھی یا کوئی نا ہر اٹھ دے موئی چو جملہ نکلے اوے لے آکھائی او جائوے لے پھرا دے قاتل دا شہر نیڑے آگی آدین اوے لے آکھے آج لے بال ونجے چھڑ دے اجرکم اللہ اللہ جزائے خیر دے بھائی بس ایک نو وائن پڑھدا ساری مجلس سارا مضمون نہ پڑھدا رلاون کون ونجے سجادا دے مائویں دا بھین میں دیئے آدن تو بیمارے ڈھیل لگوے سی او چھوٹے دھی آلا یہ جملہ میں اگلی دیوار ایک جاتے پڑھیا جڑا ہون پڑھدا پیا مجلس مک گئی آئی او کتے دا پتر ٹوریا ہے جیندے کلو بہو ڈر دی آئی اندے ہاتھے کی ظلم دا سمان آئی رباب دا وین اے میری دھی یتیم ہے تھکے نہیں اے دورا لگے سجادہ دے میری بھیڑ کو مرے سی میں ضرور ویسا آخری جملہ پردہ پیاں قبلہ کو ٹائم دے وہاں حمیدہ دے میں وعدہ کریں دا تیری بھیڑ تے ظلم نہ تھی وانے سا حمید پچھو گھوڑا بھجائے حمیدہ دے میں اندھا تھی وانے منظر نہ دیکھا آدھے کیا دیکھا تی بیتے چڑھا تا کئی ویلے سجے بھاجوے دیئے سنے سنے کئی ویلے کھبے بھاجوے دیئے کئی ویلے چولے نال زخمے دی رات صاف کریں دیئے اولے اولے آدھی بیٹھئے سجاد دی لہنہ پیئے رو رو شرم میں کہنا کوئی پتہ نہیں زندگی دا اتو رات پہی تھی دیئے میں کلی سیہ زادیا پاس آخری جملہ حمیدہ دائے میرے پہنچن تو پہلے حرامی پہنچ گیا ہے ایون دیگی ہو جا تماچا مارا جو بچی زمین دے جھن پہی ہے حمیدہ دائے میں آنکھے ظالم علی تو آنے مرد ماریا علی تو آنے بچے کو تا نہیں ماریا آدھے میں نہدہ کھڑا بچی نکے نکے ہاتھ بدھی کھڑی آئی آدھی کھڑی آئی تیڑی چون سال آدھی کوئی دھی ہو دی
ਸਮਝੀਆਂ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ 3 ਮੀਲ ਕੰਡਿਆਂ ਤੇ ਭੱਜਦੀ ਗਈ ਆਈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਾਫਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਨਾ ਪਿਓ ਤੋਂ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਤੋਂ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਸਜਾ ਤੋਂ ਗਈ ਹੈ ਜੇ ਰੋਵਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਪਈਏ ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਨਾਲ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਸਰ ਬੱਥਾ ਹੋਇਆ ਸਰ ਕੋ ਹਲਾਵਾ ਦੇ ਤੇ ਅਦੇ ਅੱਖੀ ਖੋਲੇ ਹਾਂ ਉਹ ਮੈਂ ਕੁਰਸੀ ਮੇਰ ਮਾਰੇ